باب ذكر شرار الموتى، برئ مردوك برأي كذكر. حدثنا عمر بن حفص، حدثنا أبي، حدثنا الأعمش، حدثني عمرو بن مرة، أن سيد بن جبير، أن ابن عباس رضي الله عنهما قال، قال أبو لهب لأنه الله للنبي صلى الله عليه وسلم. ابن عباس کہتے ہیں کہ ابو لہب پر اللہ کی لعنت، کیوں کہ اس نے حضور صلى الله عليه وسلم کے ساتھ برا سلوک کیا. تبا لك سائر اليوم، بربادی ہو تیرے لئے ہمیشہ کے لئے. سائر اليوم سارا دن یعنی ہمیشہ. فنزلت تبت يدا ابی لہب وتبتو، یہ آیت اتری. اور یہ سورت اللہب میں آپ اس کی تفسیر پڑھ چکے ہیں یا پڑھیں گے، اس لئے اس کا زیادہ ذکر نہیں میں کرنا چاہتی. بات یہاں پر یہ ہے کہ بظاہر دیکھنے میں کنٹرڈکشن لگ رہی ہے دو بادوں میں، کہ مردوں کی برائی نہیں کرنی چاہیے اور دوسری طرف یہ ہے کہ کچھ مردوں کی برائی کر سکتے ہیں. اور وہ کون؟ ان مردوں کی برائی کر سکتے ہیں کہ جو اللہ اور اس کے رسول کے دشمن ہوں، ان کی نہیں جو میرے اور آپ کے ہوں.